बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन, मैं ख़बर तो नहीं कहूँगा, मुहतात अल्फ़ाज़ इस्तेमाल करने हों तो फिर ख़बर नहीं कहना चाहिए, बल्कि ये कहना चाहिए कि अंदाज़ा है। और अंदाज़ा ये है कि मियाँ नवाज़ शरीफ को जिस ग़ैबी इशारे का इंतज़ार था, वो उन्हें मिल गया है। ये इशारा मतलब इसको आप इशारे का तर्जुमा ग्रीन सिग्नल भी कर सकते हैं। और बल्कि मेरा अंदाज़ा ये है कि ये इशारा उन्हें गैब की तरफ से पिछले महीने ही मिल गया था और अब वो ज़्यादा मैच्योर हो गया, जिसके बाद उन्होंने गैर मुतवक्को तौर पर जद्दोजहद का ऐलान कर दिया है। जद्दोजहद किस तारीख से होगी ये इसका ऐलान नहीं हुआ, लेकिन नवाज शरीफ ने रावलपिंडी वर्कर्स कन्वेंशन में वीडियो खिताब में जिस अंदाज से बातें की हैं और जिस तरह से ऐलानात किए हैं, उसका मतलब साफ नज़र आ रहा है कि ये जद्दोजहद बहुत जल्द शुरू होने वाली है। शायद नवंबर के महीने में ही इसका आप मुज़ाहरा देख सकेंगे। और जब नवाज शरीफ ने ये कहा कि मैं जद्दोजहद करने वाला हूँ और आप लोग अहद करें कि आप मेरा साथ देंगे, तो इशारा बिल्कुल क्लियर हो गया। और जब उन्होंने ये कहा कि थोड़ी सी कुर्बानी आपको देना पड़ेगी, इसका मतलब ये है कि ग्रीन सिग्नल आ चुका है। और ग्रीन सिग्नल का मतलब ये होता है कि कुछ हिलजुल आप करें और बाकी काम फिर जिस तरह पाकिस्तान में होता है उसी तरह से होगा, या शायद इसमें कुछ तरमीम हो, कुछ इजाफे हो, कुछ शक्ल बदली हुई हो, लेकिन मजमूई तौर पर वही रेप्ले होने जा रहा है जो पहले भी होता रहा है। और नवाज शरीफ के अंदाज से दो बातें वाज़ेह हुई हैं। एक तो ये कि वो जद्दोजहद करने वाले हैं और तब्दीली आने वाली है, और दूसरा उनका जो अंदाज़ था, जो उनके अल्फाज का इंतखाब था और जो उनकी बॉडी लैंग्वेज थी, उससे ये पता चल रहा था कि तब्दीली के बाद कोई और नहीं आने वाला, नवाज शरीफ की हुकूमत आने वाली है। वो किस शक्ल में होगी, पार्टी की क्या हैयत होगी, उसमें वो लगता है कि नवाज शरीफ को अब ये एतमाद हो गया है और यकीन हो गया है कि अब उनके रास्ते की रुकावटें दूर हो गई हैं, उनके हरीफ कमज़ोर हो गए हैं, या उन्होंने मुफाहमत कर ली है। ये अभी पर्दाए राज में है ये बातें। और जो लोग ये कह रहे हैं कि फ़लाँ चीज़ की डील हुई है, फ़लाँ चीज़ की डील हुई है, हो सकता है उनकी ख़बरों में जुज़वी तौर पर सदाकत हो सकता है ना हो, लेकिन कतईयत के साथ कोई नहीं कह सकता कि क्या तय हुआ है और कहाँ तय हुआ है, और गैब की कौन कौन सी ताकतें नवाज शरीफ के साथ हैं और गैब की कौन कौन सी ताकतें पसपाई का सफ़र इख्तियार कर चुकी हैं। ये कन्वर्शन इस लिहाज से भी अहम था कि इसमें शहबाज शरीफ ने जो खिताब किया वो भी उनके माजी के खिताबात से कुछ मुख्तलिफ था। उनका लहजा जारहाना था। अब तक 3 साल का अरसा हमने देखा कि उनकी तकरीरें, उनके बयानात, उनके ट्वीट्स, उनकी कौमी असम्बली में खिताबात, सब का लहजा पैसिव किस्म का होता था। लेकिन शहबाज शरीफ पहली मरतबा रावलपिंडी में जारहाना मूड में नज़र आए और उन्होंने हुकूमत की जो खबर ली वो बहुत पहले ले लेनी चाहिए थी। जिस लहजे में उन्होंने खिताब किया वो मुनासिब था, और अंदाज़ा होता था कि गैबी इशारों के मामले में नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ कम अज़ कम दोनों एक पेज पर आ चुके हैं। यहाँ इसका पस मंज़र, इस कन्वर्शन के पस मंज़र में जो चीज़ें चल रही हैं वो ज़रा मनफी नौइयत की हैं। मसलन ये है कि हमज़ा शहबाज और मरीम नवाज़ में इख्तिलाफ़ात वाज़े हो गए हैं, और उसकी तस्वीर यूँ बनी कि 3-4 दिन पहले मरीम साहबा ने कहा था कि मैं एक्सटेंशन देने के गुनाह में शरीक नहीं थी। ये तो अपनी जगह सच है कि वो शरीक नहीं थी, लेकिन एक्सटेंशन देने के अमल को गुनाह कहकर उन्होंने एक बड़ी अजीबोगरीब बहस का आगाज़ कर दिया कि फिर इसका मतलब ये है कि क्या शहबाज शरीफ और नवाज शरीफ इस गुनाह में शरीक थे, और ये गुनाहगार तो फिर दोनों हुए। लेकिन इसका मतलब थोड़ा समझने की ज़रूरत है। ये नवाज शरीफ को कायल किया गया था, कन्विंस किया गया था, और कन्विंस करने वालों में शहबाज शरीफ थे, ख्वाजा आसिफ थे, और इन दोनों के अलावा कुछ और नुमाइंदे भी थे जो कुछ ताकतों की नुमाइंदगी कर रहे थे। उन्होंने कुछ वादे किए थे, कुछ यकीन दहानियाँ की थी और हलफ लिए थे कि इस तरह से होगा, तो जिस पर नवाज शरीफ कन्विंस हो गए। और कन्विंस होने की कहानी नवाज शरीफ की बड़ी पुरानी है। नवाज शरीफ के बारे में ये बात बिल्कुल क्लियर है कि वो ब्लैकमेल नहीं होते और डरते भी नहीं हैं। उनसे गन पॉइंट पर इस्तीफ़ा लेने की कोशिश की गई, लेकिन उन्होंने इस्तीफ़ा नहीं दिया, और ऐसे 2 मरतबा हुआ। लेकिन जहाँ वो ब्लैकमेलिंग के मामले में बहुत मजबूत है, वहाँ वो कन्विंस होने के मसले में कमज़ोर है। परवेज़ मुशर्रफ की तकर्री के लिए चौधरी निसार ने उन्हें कन्विंस किया और वो कन्विंस हो गए। तो इस मरतबा इस गुनाह में शरीक होने के लिए उन्हें कन्विंस किया गया और वो हो गए। बहरहाल जब वो वादे पूरे नहीं हुए तो नवाज शरीफ ने
اعتراف تو نہیں کیا کہ انہوں نے گناہ کیا تھا، لیکن انہوں نے پھر جو خطابات کیے یا جو پیغامات کیے یا جو ٹویٹ کیے، اس کا مطلب یہی تھا کہ وہ اس غلطی کو تسلیم کر رہے ہیں کہ جو ایکسٹینشن دینے کے حق میں ووٹ دینے کے حوالے سے ان سے سرزد ہوئی۔ یہ ایک بڑی اہم تبدیلی تھی۔ اور یہ جو مریم صاحبہ اور شیخ حمزہ کی جو جنگ چھڑ گئی ہے بظاہر، اس کا پس منظر یہ ہے کہ جب مریم صاحبہ نے یہ بیان دیا کہ میں اس گناہ میں شریک نہیں تھی، تو دراصل یہ نواز شریف اور شہباز شریف کو گناہ گار قرار دینے کی کوشش نہیں تھی، بلکہ یہ اعتراف تھا کہ جس نے بھی کیا اس نے بہت بڑا غلط قدم اٹھایا، اتنا بڑا غلط قدم کہ اسے سیاسی طور پر آپ گناہ کہہ سکتے ہیں۔ تو اس کا جواب دینے کی حمزہ شہباز کو ضرورت نہیں تھی، کیونکہ شہباز شریف نے بھی اس کا جواب نہیں دیا۔ اور اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جواب نہیں دیا تو اختلافات نہیں ہیں، اختلافات تو ہیں، جس کی تصدیق خواجہ آصف نے بھی کی۔ اور وہ نچلی سطح سے مراد یہ ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف کے بعد جو صف اول کی قیادت ہے اس کے اندر اختلافات موجود ہیں، جس کا ایک مظاہرہ ہم نے پنڈی کنونشن میں بھی دیکھا کہ جس میں شاہد خاقان عباسی موجود نہیں تھے۔ شاہد خاقان عباسی اسی علاقے سے تعلق رکھتے ہیں جہاں یہ کنونشن ہوا، یعنی راول پنڈی کا علاقہ۔ اب ان کا تعلق مری سے ہے، بلکہ مری سے زیادہ ان کا تعلق راول پنڈی اسلام آباد سے ہے۔ تو جس شہر سے شاہد خاقان عباسی صاحب کا تعلق ہے، اسی شہر کے کنونشن میں انہیں بلایا نہیں گیا، جس کا مطلب ہے کہ نواز شریف اور شہباز شریف کے بعد صف اول کی جو قیادت ہے اس میں سب کچھ ٹھیک نہیں ہے، گڑبڑ ہے۔ اور حمزہ شہباز نے جو جواب دیا، بظاہر اس کو میاں شہباز شریف کی تائید حاصل تھی، یعنی میاں شہباز شریف نے مریم کے بیان کا جواب نہیں دیا، لیکن حمزہ نے دے دیا۔ حمزہ نے خود دیا یا اس کا سگنل انہیں شہباز شریف نے دیا؟ بہرحال حمزہ نے یہ بیان دے کر، جواب دے کر ان قیاس آرائیوں کو اور ان افواہوں کو اور ان فسانہ ترازیوں کو تقویت دے دی کہ مسلم لیگ میں سخت اختلافات ہیں اور شہباز شریف نے پارٹی کو ٹیک اوور کر لیا ہے۔ لیکن یہ پارٹی کو ٹیک اوور کرنے کی بات تو قطعی غلط ہے، یہ تو ناممکنات میں سے ہے، اس لیے کہ پارٹی نام ہے نواز شریف کے ووٹ بینک کا، اور نواز شریف کا جو ووٹ بینک ہے وہ نواز شریف کا، کسی اور کا ہو نہیں سکتا، اس لیے پارٹی ٹیک اوور کرنے کا فائدہ نہیں ہے۔ شہباز شریف کے ذہن میں ایسا کوئی ارادہ ہو نہیں سکتا، لیکن مثال کے طور پر فرض کر لیں کہ شہباز شریف پارٹی پر قبضہ کر لیتے، وہ نواز شریف کو اور مریم دونوں کو پارٹی سے نکال دیتے ہیں، تو پھر مسلم لیگ نون کسے کہا جائے گا؟ وہ جس میں نواز شریف ہوں گے اور مریم ہوگی، اور مسلم لیگ یہ شہباز شریف کی جو مسلم لیگ ہوگی جس میں نواز شریف اور مریم نہیں ہوں گے، وہ اس کو مسلم لیگ نون نہیں کہا جائے گا، اسے آپ کاف لیگ کہہ لیں، شین لیگ کہہ لیں، جو سمجھوتا لیگ کہہ لیں، جو مرضی نام دے لیں۔ یہ ایسا ہونے والا نہیں ہے۔ میں نے صرف ایک مفروضے کے طور پر سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ ایسا ہونے کا شہباز شریف کو چونکہ کوئی فائدہ ہی نہیں ہے، اور اگر شہباز شریف کے دل میں کھوٹ ہے، جس طرح کہ مسلم لیگ نون کے مخالف یہ پروگرام کر رہے ہیں اور تجزیے لکھ رہے ہیں اور ٹویٹ کر رہے ہیں، تو اس کھوٹ کا وہ مظاہرہ نہیں کر سکتے، کیونکہ اس کا فائدہ نہیں ہونے والا۔ وہ کنگز پارٹی میں جائیں گے یا کیا کریں گے؟ کنگز پارٹی میں جائیں گے تو وہاں تو جہانگیر ترین بیٹھے ہوں گے، اور جہانگیر ترین کی کنگز پارٹی کا میں نے آپ کو بتا دیا ہے کہ یہ کسی گنتی میں نہیں ہے، ان کے تلوں میں تیل نہیں ہے، اور کنگز پارٹی کے مستقبل سے اس کے خالق اس کے بننے سے پہلے ہی مایوسی کا شکار ہو گئے ہیں، کیونکہ سب کے سامنے رپورٹیں ہیں کہ جہانگیر ترین گروپ کے لوگ اپنے بل بوتے پر کسی الیکشن میں کامیابی کا کوئی امکان نہیں رکھتے، اور ان کی جیت تبھی ہو سکتی ہے یا تو انہیں بھرپور دھاندلی سے جتوایا جائے، یا کسی نہ کسی پارٹی کا پاپولر ووٹ بینک ان کے کھاتے میں دے دیا جائے، تب یہ جیت سکتے ہیں۔ بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ جہانگیر ترین تو خود بھی الیکشن ہار گئے تھے، بہت مضبوط آدمی ہے، بہت پاورفل ہے، ان کے پاس بے پناہ پیسہ ہے، ان کا اثر و رسوخ بھی ہے، ہر علاقے کے جنوبی پنجاب کے بیشتر علاقوں میں بہت با اثر قسم کے زمینداروں، جاگیرداروں، قبائلی سرداروں اور دوسرے یہ جو سیاسی مافیاز ہوتے ہیں ان کا تعاون جہانگیر ترین کے ساتھ ہے، جہانگیر ترین کی ان پر گرفت ہے۔ لیکن یہ سب کچھ ووٹ بینک نہیں ہے، ووٹ بینک کے لیے کچھ اور چیزیں چاہیے جو جہانگیر ترین کے پاس نہیں ہیں۔ یہ اس کی مثال کاف لیگ کی ہے۔ کاف لیگ جب اپنے بل بوتے پر الیکشن لڑی تو اس کے حصے میں 5 یا 4 سیٹیں آتی ہیں، اس سے زیادہ نہیں،
اور ان 4-5 سیٹوں کے پیچھے بھی ایک قسم کا منت ترلا ہوتا ہے کہ اتنی تو ہمیں دے دو ورنہ ہم مارے جائیں گے۔ کاف لیگ کبھی الیکشن نہیں جیت سکتی جب تک اس کے پیچھے کوئی مشرف نہ ہو، اور پی ٹی آئی کبھی الیکشن نہیں جیت سکتی جب تک اس کے پیچھے محکمہ زراعت نہ ہو۔ اور اب یہ محکمہ زراعت عمران خان کا ساتھ نہیں دے رہا، کیونکہ عمران خان نے ایک کے بعد ایک بلنڈر اس مہینے میں ایسے کیے ہیں جن کا خمیازہ پاکستان کو بھگتنا پڑے گا۔ سر فہرست تو آپ نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی میں ان کا خطاب سن لیا۔ اس خطاب میں انہوں نے پاکستان کا کیس کمزور کیا۔ انہوں نے کہا کہ پختونخوا کی ساری آبادی طالبان کی حامی ہے، تو گویا کہ عالمی برادری جو ایک پاکستان کے خلاف سٹانس لے رہی ہے اس کو اس نے تقویت دی، بھارتی موقف کی، بھارتی بیانیے کی حمایت کی۔ یہ ایک بڑا اتفاق کن بات تھی، اور خاص طور پر اس کا پس منظر بہت ڈراؤنا ہے۔ یہ ان کو بریفنگ دی گئی تھی ہیڈ کوارٹر میں افغان ایشو کے اوپر، مطلب یہ تھا کہ آپ نے کیا کرنا ہے، کیا کہنا ہے، کیا نہیں کہنا، اور یہ صورتحال اس میں ہمیں اس طرح چلنا ہے، اس طرح بچنا ہے، فلاں ہے ڈمکان ہے۔ لیکن بریفنگ دینے والوں کو یہ پتہ نہیں تھا کہ عمران خان صاحب جنرل اسمبلی میں خطاب پہلے ہی کر چکے ہیں، یعنی ایک دن پہلے انہوں نے ریکارڈ کر کے رکھ لیا تھا، اور بریفنگ ریکارڈنگ کے ایک دن بعد ہوئی، یعنی بریفنگ کو عمران خان نے ایک تنکے کے برابر اہمیت نہیں دی، اور جو خطاب انہوں نے پہلے سے ریکارڈ کر رکھا تھا وہی جنرل اسمبلی میں چلا دیا۔ یہ پاکستان کے لیے تباہ کن نقصانات کا باعث بنا۔ اور دوسرا، انہوں نے چین کے ساتھ جو کچھ کیا، چین کے خلاف ایک مہم چلائی، ایک اینکر پرسن کے ذریعے ایک ویڈیو چلوائی گئی اور اس کو فالو کیا گیا عمران خان کی حکومت کی طرف سے، اور وہ بہت وسیع پیمانے پر دیکھی کہ جس میں چین پر جھوٹے الزامات لگائے گئے۔ مثلا یہ کہا گیا کہ چین نے بجلی کے جو پلانٹ لگائے ہیں ان میں ضرورت سے زیادہ بجلی پیدا ہو رہی ہے جو ہمیں مہنگی پڑ رہی ہے کیونکہ وہ ہمارے کسی کام کی نہیں ہے۔ یہ جھوٹ اس لیے ہے کہ چین کی مدد سے جو پلانٹ بنائے گئے تھے وہ اس خیال کی بنیاد پر بنائے گئے تھے کہ جب یہ پروڈکشن دیں گے تو تب تک پاکستان کی انڈسٹری کا حجم اتنا زیادہ ہو چکا ہوگا کہ یہ بجلی شاید ان کی ضرورت بھی پوری نہ کر سکے۔ لیکن عمران خان نے حکومت میں آتے ہی انڈسٹری کو تو برباد کر دیا، چند ایک سیکٹرز کو چھوڑ کر، بلکہ 2-3 سیکٹر کو چھوڑ کر باقی تمام انڈسٹری جو ہے وہ مفلوج ہو گئی۔ اور جب انڈسٹری ہی بجلی نہیں لے رہی، بجلی لینے کے قابل نہیں رہی، تو ظاہر ہے یہ بجلی سرپلس ہونا تھی۔ اس کا جواب پھر چین کے ایک نیوز ایجنسی نے چین کی حکومت کی طرف سے دیا، کیونکہ وہ نیوز ایجنسی کوئی انڈیپینڈنٹ نیوز ایجنسی نہیں ہے بلکہ وہ چین کی وزارت اطلاعات سے منسلک ہے، اس کے ماتحت کام کرتی ہے۔ اس میں چین نے ایک بڑی معنی خیز بات کی، اور اس کو آپ دھمکی کہہ سکتے ہیں، انتباہ کہہ سکتے ہیں، خبرداری کہہ سکتے ہیں، اشارہ کہہ سکتے ہیں۔ جو اشارے سے مراد وہ چیز جو سمجھدار کو کی جاتی ہے اور سمجھدار سمجھ جاتا ہے، یعنی عاقلانہ اشارہ کافی ہے۔ تو وہ بات یہ تھی کہ چین دنیا میں واحد ملک ہے جو مختلف مواقع پر پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوتا آ رہا ہے۔ اس فقرے کا مطلب آپ سمجھ رہے ہیں، اس فقرے کا مطلب یہ ہے کہ دنیا میں آپ کا اور کوئی ساتھی نہیں ہے، ہم بھی نہیں رہے، ہمیں بھی دور کر دیا گیا، تو پھر آپ قطعی طور پر یکا و تنہا ہو جائیں گے۔ یہ تو بات وہ ہے جو ریکارڈ پر آئی، اور جو بات ریکارڈ پر نہیں آئی وہ یہ ہے کہ پاک چین جو حکام کا مشترکہ باڈی ہے اس کا اجلاس ہوا پچھلے دنوں، تو اس میں چین نے یہ کہا کہ اگر سی پیک اور دوسرے معاملات پر ہمارے گزارشات پر توجہ نہیں دی گئی اور کام شروع نہیں کیا گیا، یعنی ایک الٹیمیٹم دیا گیا، تو پھر پاکستان میں چین کی سرمایہ کاری ختم سمجھو۔ یہ اتنی بڑی دھمکی تھی، اور پھر یہ بھی کہ قرضے جو ہیں وہ ان پر بھی کوئی رعایت نہیں ہوگی، اور کچھ اور باتیں بھی کی گئی جو نہیں بتائی جا سکتی، جس کے نتیجے میں اسٹیبلشمنٹ پر ہراسمنٹ طاری ہو گئی۔ اور اس میں اسٹیبلشمنٹ کا کتنا قصور ہے یہ اس پر بحث کرنے کی ضرورت نہیں، صاف بات ہے کہ یہ عمران خان حکومت کا ایک بلنڈر تھا جس کا خمیازہ ریاست پاکستان کو بھگتنا پڑ رہا ہے، کیونکہ چین نے سرمایہ کاری نکالنے کا جو اعلان کیا، اگر وہ اس پر عمل درآمد کر دیتا ہے تو اس کا مطلب ایسا خوفناک ہے کہ اس کو سمجھانے کی طاقت کسی میں نہیں ہے، وہ بہت ہی خوفناک اس کے عواقب ہوں گے، اور اس کا نتیجہ جو ہے وہ پھر ہم بھگتنے کے قابل نہیں رہیں گے۔ تو یہ دو واقعات اتنے زیادہ بڑے ہوئے ہیں کہ جس کی وجہ سے عمران خان کے سرپرستوں کی، محافظوں کی پوزیشن کمزور ہو گئی ہے۔ تو ناظرین، یہ پس منظر تھا، اور یہ جو پس منظر کہا جاتا ہے نا کہ اچانک سے چیزیں نہیں ہوتی، کچھ چیزیں مسلسل پیچھے تیار ہو رہی ہوتی ہیں، یعنی جو کتاب چھپ کر مارکیٹ میں آتی ہے وہ کم سے کم 1 سال پہلے لکھی گئی ہوتی ہے، اس کے بعد اس کی کتابت کمپیوٹر یا کمپوزنگ کے مرحلے آتے ہیں، پھر اس کی پروف ریڈنگ کی ہوتی ہے، پھر اس کی جو
प्रेस में जाने के लिए जो कॉपी मेकिंग होती है उस मरहले से गुजरा जाता है, फिर वो प्रेस में जाती है, वहाँ छपती है, छपने के बाद उसके फर्मे बाहर आते हैं, वो किसी और कारखाने में जाते हैं जिसको दफ्तरी खाना लाहौर की ज़बान में कहा जाता है, और दफ्तरी खाने में उसकी जुज़बंदी होती है। फिर वो वहाँ से जब जुज़बंदी हो जाती है तो फिर उसकी कटाई के लिए कटिंग मशीन के कारखाने में वो जाती है, और उसके बाद फिर वो जाती है जिल्द साज के पास। और जब जिल्द साज उन सब किताबों की जिल्द कर लेता है और हर किताब मुताले के लिए तैयार हो जाती है, तो फिर वहाँ से उसके बंडल बनकर मार्केट में भेजे जाते हैं। चुनांचे अगर आप मार्केट में मौजूद हैं और आपकी मौजूदगी में एक किताब दुकान में आ गई है, तो आप समझ सकते हैं, आपको पता होगा कि ये किताब कल तैयार नहीं हुई, ये किताब 1 साल से 6 महीने से 8 महीने से तैयार हो रही थी और आज इसकी मार्केट में आने की तारीख थी। तो नाज़रीन, ये जो कुछ हो रहा है और ये गैबी इशारे जो मिले हैं, ये अचानक नहीं मिले हैं। इन इशारों की जो शुरुआत थी वो तकरीबन साल भर पहले शुरू हो चुकी थी, और फिर जैसे जैसे इमरान खान मामलात को गंभीर करता गया, पाकिस्तान के लिए हालात को नाजुक करता गया और मईशत इस मुकाम पर पहुँचाता गया कि जिसकी जहाँ से वापसी ना हो सके, तो फिर ये इशारे भी क्लियर होने लगे। और बहुत सारी बातें ऐसी होती हैं जो वक्त गुजरने के बाद किताबों में छपती हैं और लोग हैरान होते हैं कि अच्छा ये कुछ होता रहा है पाकिस्तान में। जैसे पिछले दिनों किताबें आई जिन्होंने बताया कि कारगिल जंग में असल साजिश किसने की थी और क्या हुआ था, और या 2014 के धरनों में असल किरदार कौन थे और ये साजिश कहाँ तैयार हुई थी। अब ये खबर ये भी आई है कि ये साजिश अमेरिका में तैयार हुई थी, जिसको पनामा स्कैंडल करार दिया गया, और अमेरिका ने ये साजिश अपने तौर पर नहीं की थी। जहाँ पाकिस्तान में जो उसके सहूलतकार थे उनके साथ पख्तो पज़ करके तभी ये ऐलान किया गया था। और ये फिर जो नाअहली का फ़ैसला हुआ नवाज शरीफ का, वो यकायक नहीं हुआ, वो उसका फ़ैसला उसी वक्त हो गया था जब पनामा स्कैंडल का स्क्रिप्ट लिखा जा रहा था अमेरिका में, और उसके सहूलतकार पाकिस्तान में इस स्क्रिप्ट का दूसरा पार्ट तैयार कर रहे थे। तो नवाज शरीफ 2017 में नाअहल नहीं हुए, वो नाअहल हुए हैं 2014 में, जब पनामा का स्क्रिप्ट लिखे जाने की तैयारी की जा रही थी। ये समझने की बात है। और अब जो हो रहा है इसका आगाज़ भी बहुत पहले हो चुका था। जैसे कि मैंने बताया, मेरे ख़्याल में, मेरे अंदाज़े के मुताबिक 1 साल पहले ये चीज़ें तैयार होना शुरू हो गई थी। और नाज़रीन, अब नवंबर में बड़ी अहम ख़बरें आने वाली हैं। तब्दीलियों से मुराद ये नहीं है कि इमरान हुकूमत नवंबर में ख़त्म हो जाएगी। तब्दीलियाँ यानी ऐसे वाक़यात होने वाले हैं जिसकी तवक्को इमरान खान को नहीं है। और नाज़रीन, मैं आपको एक बात बड़े वसूख से बता दूं कि जो नवाज शरीफ ने खिताब किया है, इमरान खान को इसकी तवक्को नहीं थी, और ये खिताब इमरान खान पर बम बनकर गिरा है। नाज़रीन, इसी पर इंशाअल्लाह अगले व्लॉग में कल मुलाकात होगी। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।